صاحب سے گزارش کرو دعا فرما دیجیے گا. بس ابھی تو صرف دعا میں یاد رکھے مجھے بھی اور مولانا صادق صاحب سے دعائے صحت و عافیت اور صراط مستقیم پر یہود کے ان اقرار کرنا. سب اقرار پوری طریقے سے متوجہ ہو کر اللہ کی طرف دعا سے گزارش ہے راستہ دے دیجیے مسافر کے لیے زحمت نہ کریں. جان تھوڑی دیر میں باسو اٹھا تشریف رکھے سو دو منٹ میں اشرار نہیں کریں گا زیادہ جی میں کوئی جناب سلام.